صاحب صدر کی اجازت سے بسم اللہ. صاحب میں تیرے ناز اٹھانے نہیں آئی, صاحب میں تیرے ناز اٹھانے نہیں آئی, بس دیکھنے آئی ہوں منانے. صاحب میں تیرے ناز اٹھانے نہیں آئی, بس دیکھنے آئی ہوں منانے نہیں آئی. آئی ہوں کہ اس پھول سے پیمان تھا میرا, آئی ہوں کہ اس پھول سے پیمان تھا میرا, رسم و رہے دنیا تو نبھانے آئی ہوں کہ اس پھول سے پیمان تھا میرا, رسم و رہے دنیا تو نبھانے نہیں آئی. نکلی ہوں کہ کچھ دشت نوردی کی ہوا لوں, نکلی ہوں کہ کچھ دشت نوردی کی ہوا لوں, میں عشق کی بارش میں نہانے نہیں آئی. نکلی ہوں کہ کچھ دشت نوردی کی ہوا لوں, میں عشق کی بارش میں نہانے نہیں آئی. آئی ہوں تیرے شہر کی گلیوں میں بھٹکنے, آئی ہوں تیرے شہر کی گلیوں میں بھٹکنے, لیکن کوئی آواز لگانے. سبحان اللہ, کیا اچھا. صاحب میں تیرے ناز اٹھانے نہیں آئی, بس دیکھنے آئی ہوں منانے نہیں. شہر تمنا چھوڑ کے جانا پڑتا ہے, شہر تمنا چھوڑ کے جانا پڑتا ہے, عشق میں اپنا رزق کمانا پڑتا ہے. شہر تمنا چھوڑ کے جانا پڑتا ہے, عشق میں اپنا رزق کمانا پڑتا ہے, تم کو بس آواز لگانی ہوتی ہے, لیکن مجھ کو بھاگ کے آنا پڑتا ہے. کیا اچھا شعر ہے, خوبصورت شعر ہے. تم کو بس آواز لگانی ہوتی ہے, لیکن مجھ کو بھاگ کے آنا پڑتا ہے, ورنہ باغ کہاں ہم کو گھر جانے دے. ورنہ باغ کہاں ہم کو گھر جانے دے, شاخ سے اپنا ہاتھ چھڑانا پڑتا ہے. بہت اعلیٰ شعر ہے. خوشبو خوشبو تم کو چھوڑ کے جانے والی ہے, خوشبو تم کو چھوڑ کے جانے والی ہے, پھولوں کو احساس دلانا پڑتا ہے. ہجر غضب کی ایک مصیبت ہے ماہین, ہجر غضب کی ایک مصیبت ہے ماہین, تصویروں سے جی بہلانا پڑتا ہے, تم کو بس آواز لگانی ہوتی ہے, لیکن مجھ کو بھاگ کے آنا پڑتا ہے. کب کسی ساحل بیتاب کی ہو سکتی ہوں, کب کسی ساحل بیتاب کی ہو سکتی ہوں, جل پری ہوں میاں سیلاب کی ہو سکتی ہوں, کب کسی ساحل بیتاب کی ہو سکتی ہوں, جل پری ہوں میاں سیلاب کی ہو سکتی ہوں, یہ بھی ممکن ہے کہ تم ہاتھ ہی ملتے رہ جاؤ, یہ بھی ممکن ہے کہ تم ہاتھ ہی ملتے رہ جاؤ, میں کسی دوسرے کے خواب کی ہو سکتی ہوں, یہ بھی ممکن ہے, یہ بھی ممکن ہے کہ تم ہاتھ ہی ملتے رہ جاؤ, میں کسی دوسرے کے خواب کی ہو سکتی ہوں. کیا کسی اور کا قد کاٹ ہے میرے جیسا, کیا کسی اور کا قد کاٹ ہے میرے جیسا, پوچھتے کیوں ہو کہ پنجاب کی ہو سکتی ہے, کیا کسی اور کا قد کاٹ ہے میرے جیسا, کیا کسی اور کا قد کاٹ ہے میرے جیسا, پوچھتے کیوں ہو کہ پنجاب کی ہو سکتی ہے. بہت اچھا. یہ میرے پر مجھے افلاک پہ لے جائیں گے, یہ میرے پر مجھے افلاک پہ لے جائیں گے, پھر میں آسانی سے مہتاب کی ہو سکتی ہوں, یہ ممکن ہے کہ تم ہاتھ ہی ملتے رہ جاؤ, میں کسی دوسرے کے خواب کی ہو سکتی ہوں. شکریہ. سرائیکی سے.
کوئی اور کیا کسی اور کا قد کاٹ ہے میرے جیسا؟ پوچھتے کیوں ہو کہ پنجاب کے؟ بہت اچھے، بہت اچھے صاحب، بہت اچھے، واہ واہ. نئے ڈے وہم کیتے کر نہ دل تے گھن پریشان، نئے ڈے وہم کیتے کر نہ دل تے گھن پریشانی، سجن آدھا ہے نت میں کوں میں تیڈا ہاں تیڈا جانی. نئے ڈے وہم کیتے کر نہ دل تے گھن پریشانی، سجن آدھا ہے نت میں کوں میں تیڈا ہاں تیڈا جانی. میرا دلدار نہیں رجدا میرے ہتھاں کو چم چم کے، میرا دلدار نہیں رجدا میرے ہتھاں کو چم چم کے، میکوں کھل کھل کے آدھا ہے تو سونی سین ملتانی. میرا دلدار نہیں رجدا میرے ہتھاں کو چم چم کے، میکوں کھل کھل کے آدھا ہے تو سونی سین ملتانی. میری آنکھوں کو بھاندی ہے اوندی اکھ میں کو بھاندی ہے، میری اکھوں کو بھاندی ہے اوندی اکھ میں کو بھاندی ہے، اودی اکھ بھی ہمستانی میری اکھ بھی ہمستانی. میری اکھوں کو بھاندی ہے اودی اکھ میں کو بھاندی ہے، اودی اکھ بھی ہمستانی میری اکھ بھی ہمستانی. یا ماہین بے حد ہے پسند اوندی ادا میں کو، یا ماہین بے حد ہے پسند اوندی ادا میں کو، میرا دلبر منافق نہیں میں تاہا اس دی دیوانی. میرا دلبر منافق نہیں میں تاہا اس دی دیوانی. کیا بات، ایک اور سرائی کی غزل ہے ترنم سے میں. ماہیا وے ماہیا، ماہیا وے ماہیا، ماہیا وے ماہیا وے ماہیا. واہ واہ واہ. ماہیا وے ماہیا، ماہیا وے ماہیا، ماہیا وے ماہیا وے ماہیا. بابا کول میرے آ کے اکھیاں ملا کے، کول میرے آ کے اکھیاں ملا کے، دل وچ پیار والی اگ ڈھلائیا. ماہیا کمال، واہ واہ سبحان اللہ، واہ واہ واہ. سونیا وے سونیا، سونیا وے سونیا، سونیا بے سونیا بے سونیا. آہا میڈی مسکار توں، دل دا قرار توں. واہ میڈی مسکار توں، دل دا قرار توں، ہاتھ پھڑ میرا مینوں لے جا من مونیا. سونے آوے سونے آوے سونے آوے، جانی آوے جانی آوے، جانی آوے جانی آوے، جانی آوے جانی آوے. دور میں تو ہو مینا، غیر چ کھلو مینا، کرینا تو ماہی نال کدی بئی مانیا. جانیا بے جانیا، واہ ماہیا
بہت اچھے واہ کمال ہے بھائی واہ واہ بہت اچھے بہت اچھے کلام بھی اور خوبصورت آپ نے پریزنٹیشن جو انداز